أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني. أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني. أنا القرآن أدبني. بسم الله الرحمن الرحيم. ذکذاب گیرد خرد مند عار کے اورا نیارد کسے در شمار دروغ برادر مگوزین ہار کی کاذب بود خوار و بے اعتبار زنارا ستین استکار بتر کی زوگم شود نامی نیکے پسر. کذاب کے معنی جھوٹا آدمی. آر یعنی شرم, آر گیرد یعنی شرم محسوس کرتا ہے. گرفتن کا مضارع ہے گیرد. خرد مند یعنی عقل مند. کہ اورا نیارت کسے در شمار, در شمار نیارت یعنی شمار میں نہیں لاتا یعنی اس کو کوئی عزت نہیں دیتا. در شمار آوردن سے مضارع منفی کا صیغہ واحد غائب. شیخ کا ترجمہ ہوگا عقل مند جھوٹے سے شرم محسوس کرتا ہے, یعنی عقل مند آدمی جھوٹے سے شرم محسوس کرتا ہے کیونکہ کوئی اس کو شمار میں نہیں لاتا. یعنی سمجھدار آدمی جو ہوتا ہے وہ جھوٹے سے دور رہتا ہے. کیوں؟ کہ اس آدمی کی کوئی عزت نہیں ہوتی, تو جب اس کی عزت نہیں ہوتی تو اس کے ساتھ میں رہنے والے کی بھی عزت میں کمی آ سکتی ہے. اس لیے سمجھدار آدمی جھوٹے کے ساتھ نہیں رہتا. دروغ برادر مگو زینہار, دروغ برادر مگو زینہار. برادر بھائی, مگو گفتن کہنا سے نہیں کا صیغہ واحد حاضر. زینہار کے معنی ہرگز. کاذب یعنی جھوٹا. خوار کے معنی ذلیل. شیر کا ترجمہ ہوا اے بھائی ہرگز جھوٹ مت بول کیونکہ جھوٹا ذلیل اور بے اعتبار ہوتا ہے. انہیں ایک بہت محبت کے لہجے میں شیخ سعدی بھائی کہہ کر سمجھا رہے ہیں کہ بھائی جھوٹ کبھی مت بولنا. کیوں؟ کہ جھوٹے آدمی کی کبھی عزت نہیں ہوتی اور اس کی بات کی کسی کے پاس کوئی وقعت نہیں ہوتی. ناراستی نے استکارے بتر. ناراستی یعنی جھوٹ. بتر یہ بدتر کا مخفف ہے. کارے کوئی کام. کے زو کے از او تین حرفوں سے مل کر بنائے. گم شود یعنی ختم ہو جاتا ہے, مٹ جاتا ہے. شعر کا ترجمہ ہوا جھوٹ سے زیادہ برا کوئی کام نہیں ہے کیونکہ بیٹے اس کی وجہ سے نیک نام ختم ہو جاتا ہے. کہتے ہیں کہ جھوٹ یہ سب سے بری عادت ہے کیونکہ اگر آدمی کی عزت ہوتی ہے اور اس کا جھوٹ لوگوں کے سامنے کھل جاتا ہے تو اس کی نیک نامی ختم ہو جاتی ہے اور اس کی عزت ختم ہو جاتی ہے. اللہ ہم سب کی اس بری عادت سے حفاظت فرمائے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین.